كان شنو؟ أعوذ أعوذ بالله. بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. مين يا غبرة؟ مين شنو شاهدة مادام تشو ميزانيني؟ هل شو أسبرو؟ شتي جماسون أردو. موضوع شو؟ شاعر كشمير مهجورة. تاريخ شو آز دار صور كنوشت زساس أكو. أسبرو آز شاعر كشمير مهجور كا پورا نام پیر زارا غلا عمر خان امس اوس اصل امس اسوانا شاعر كشمير مهجور مگر ایسون پور ناو اوس پیر زارا غلا عمر وہ مدری گام چھ پلوائی مز مزا وہ مدری گام ضلع پلواما میں 11 اگست 1887 میں پیدا ہوئے اردا شت ستشیتس مز چھ سو مدری گامس مز اگست کا اگست اردا شت ستشیتس مز چھ مدری گامس مز پلوائی سو زامت ان کے والد کا نام پیر زادہ غلام عبداللہ شاہ تھا عبداللہ شاہ اس مہینس نا موج مہینس اس عبداللہ شاہ اور والدہ والدہ کے موج ماج اس نا سیدہ بیگم مہجور کی ابتدائی گوڈنچی تعلیم گئی تم سن شروع گئی تم گھر میں سے ہی ہوئی وہ بچپن سے ہی بہت بہت ذہین تھے واریہ ذہین اس قابل واریہ بچپن سے ہی بچپن میں انہوں نے علم حاصل کرنے کا بڑا شوق تس اس علم حاصل کرنے کا واریہ شوق انہوں نے ترال جا کے علی گنائی اس تیمس ناو امس امس استاد اس بکس استاد اس اس ناو عاشق ترالی سے بھی درس لیا درس گو سبق نیو امن نشن پورتے سبق بعد میں مروجہ تعلیم کے لیا مروجہ تعلیم گئے پتہ ام پتہ ابتدائی تعلیم پتہ تعلیم حاصل کرن کئی انہوں نے مدرسہ نصرت الاسلام سری نگر میں داخلہ لیا نصرت الاسلام اس سری نگر اخ سکول تکی مزنیو دائی وہ گئی امی چھن بیئی اور ہم پارن سو پارو انشاءاللہ رحمان صبح یہ گئی صبح ساتھ بیئی جتائی پوچھنس لیجیا باقی بس